Hey!
پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آواز ہے حضرت امیر خسرو نے جس آواز کا ذکر کیا بس کائنات میں ایک آواز ہے وہ میرے آقا کی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آواز ہے اور لہک لہک کے کہنے کی کوشش کرتے ہیں یا اللہ نے تیرے محبوب کی تمام تعریف اللہ کی اللہ کا محبوب یکتا وجہ تخلیق کائنات سنیلی آواز سنیلی آواز سنیلی آواز ہاں سنیلی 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 آواز سنیلی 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 آواز سنیلی سنیلی ہر محفل میں میں نے ہمیشہ پڑھا ہے اور ہر محفل کی عجب کیفیت ہے بھائی نہ ہم روز پڑھ سکتے اچھا نام اچھا پڑھنا آتا ہے تمام تعریف اللہ کی اللہ کا رسول یکتا ہے حضور کی حدیث من کنت مولا فاز ولی مولا جس کا مائے مولا اس کا علی مولا سنیلی آواز سنیلی آواز اس شاخ کی الہی جلسہ خاموش رہنے سے کام نہیں بنے گا یا علی مولا یا علی یا علی مولا
خواجہ نظام الدین اولیاء اپنے حجرے میں بیٹھے تھے لوگ آئے ملنے کے لیے دوپہر کا ٹائم تھا تو دھوپ تھی حضرت نے خواجہ نظام الدین اولیاء نے سب کو اندر بلا لیا اندر آ جاؤ پھر لوگ جمع ہو گئے باہر پھر ان پہ دھوپ آنے لگی پھر انہوں نے کوشش کر کے اندر بلایا پھر اٹھتے ہیں اٹھ کے باہر جاتے ہیں اور ان سے کہتے ہیں دھوپ تم پہ پڑ رہی ہے جل میں رہا یہ دھوپ تم پہ پڑ رہی ہے اور جل جلن مجھے محسوس ہو رہی ہے تم اندر آ جاؤ جس کے پاس یہ دل ہوتا ہے نا جس کے پاس یہ دل ہوتا ہے احساس والا اسے کہتے ہیں صوفی بنی صوفی بنی صوفی بنی صوفی بنی صوفی بنی صوفی جذبات میں بہنے والے جذبات میں بہنے والے بنی صوفی جذبات جذبات میں بہنے والے قلندر بنے قلندر بنے او عشق میں چلنے والے قلندر بنے بن گئے درد و غم سہنے والے
آسان تعریف یہ ہے کہ عشق میں شکوہ کفر ہے عشق مانگا نہیں جا سکتا صبر کرنے ایسا صبر کرنا ہے کہ زبان کے اوپر شکوہ نہ آئے توجہ چاہوں گا کلندر بنے عشق میں جلنے والے یہ عشق نہیں آسان عشق نہیں آسان عشق نہیں آسان عشق نہیں آسان آگ کا دریا ہے اور دور کے جانا ہے کلندر بنے سے کام آپ کو کرنا ہے میں بھی پکار رہا ہوں آپ بھی پکارو اللہ کرے ہمیں پکار نہ آ جائے نہ جانے کون سی آواز حضور کی بارگاہ میں پہنچ جائے مصرے کو آسان کرتا ہوں علی ہے میرے مولا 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 مقدر عجیب ہے دنیا آخرت کی کھیتی ہے یہاں جو بوئیں گے ہم وہی کاٹی جائے گی جو ڈھونڈے گا وہ پائے گا توجہ چاہوں گا دنیا میں اس بشر کا مقدر عجیب ہے امبر جسے علی کی غلامی نصیب ہے علی ہے میرے مولا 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 علی ہے مولا علی ہے میرے مولا اندر سوار سے کہتے ہیں امن بجر سے ہر علی علی وہی بجر سے ہر امن علی علی وہی بجر سے ہر دم علی علی امن بجر سے ہر دم علی علی آواز نہیں آ رہی آپ لوگوں کی اولیاء اللہ حضرت عمر شاہ وارثی کہتے ہیں من بھجرے سے ہر دم علی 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 من بھجرے سے ہر دم علی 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 میں نے تمہید باندھی ہے کہ من بھجرے سے ہر دم علی علی ہاں مصطفی بھائی ہاں میرے دل کی لگن علی مولا میرے دل کی لگن
ظلمن علی تارا آیا اے ظلمن علی تارا میرے دل کی لگن میرے دل کی لگن علی بالا میرے دل کی لگن علی بالا میرے دل کی لگن علی بالا سایا اے ظلمن علی بالا سایا اے ظلمن कभी इधर से हां कभी इधर से उधर से मिलता है कभी इधर से उधर से मिलता है हां कभी इधर से उधर से मिलता है कभी इधर से उधर से मिलता है हां कभी इधर से उधर से मिलता है तहजुद की नजर से मिलता है तहजुद की नजर से मिलता है हां तहजुद की नजर कभी इधर से उधर से मिलता है कभी इधर से उधर से मिलता है कभी इधर से उधर से मिलता है तहजुद की नजर से मिलता है तहजुद की नजर से मिलता है हां मैंने जब भी उन्हें मैंने जब भी उन्हें पुकारा है जब भी उन्हें पुकारा है हां मैंने जब भी ये सदा तू हमारा है ये सदा तू हमारा है ये सदा तू हमारा है हां मैंने जब भी हुने मैंने जब भी हुने पुकारा है मैंने जब भी हुने पुकारा है हां मैंने जब भी हुने पुकारा है ये सदा तू हमारा है मैंने जब भी उन्हें पुकारा है मैंने जब भी उन्हें पुकारा है मैंने जब भी उन्हें पुकारा है नारा हाजरी मैंने जब भी उन्हें पुकारा है ये सदा तू हमारा है ये सदा तू हमारा है ये सदा तू हमारा है जब भी उन्हें पुकारा मैंने जब भी उन्हें पुकारा हाँ मैंने जब भी उन्हें पुकारा है ये सदा तू हमारा है मैंने जब भी उन्हें इस कहने से कितना अच्छा लग रहा है कि मैंने जब भी उन्हें पुकारा है पुकारने की तौफीक भी परवरदिगार देता है हम पुकार भी नहीं सकते अगर ये तौफीक मिल जाए तो हमें रट लगा देना चाहिए मैंने जब भी उन्हें पुकारा है मैंने जब भी उन्हें पुकारा हाँ मैंने जब भी उन्हें पुकारा है ये सदा तू हमारा है ये सदा तू हमारा है ये सदा पीर नसीरुद्दीन नसीर ताजदार घोड़ा शरीफ तलवार ऐसा अल्लाह का वली जो जो लफ्ज उन्होंने चुने हैं वो आपको कैफियत और ताकत अता फरमाते हैं मंजर
منظر فضا والی ہندوستان عطائے رسول معین الدین ان کی مہربانی ہے اللہ نے ہمیں غریب نواز عطا کیے اس کیفیت کو محفل سما کی کیفیت ہم پانی ہمیں ملتی نہیں ایسا نور بن کے اس دل میں الفاظ اترتے ہیں ایک لمحے کے لیے روح معطر ہو جاتی ہے منظر فضائے دیر میں سارا علی کا ہے منظر منظر فضائے دیر میں سارا علی کا ہے جمال گل کا جمال گل کا جمال توجہ چاہوں گا گل کا جمال جد کے چہرے سے ہے آیا Yeah.
آنکھیں آجی سب کو اللہ نے نظر عطا فرمائی ہے نگاہ کسی کسی کو ملتی ہے ہم سب کو دیکھنے کے اللہ نے آنکھیں دی ہیں اس میں نظر دی ہے ہم دیکھتے ہیں ہم دیکھتے الٹا ہے ہمیں سیدھا نظر آتا ہے سائنس یہ کہتی ہے ایسے ہی ہے لیکن اللہ والے آنکھ بند کرتے انہیں سب نظر آتا ہے ان کو اللہ نے نگاہ عطا فرمائی ہے ہم نگاہ والوں کی بات کر رہے ہیں پی نصیر الدین نصیر منظر فضائے دیر میں سارا علی کا ہے جس سمت دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے کہیں بھی دیکھوں پھر کہہ رہے ہیں کل کا جمال جز کے چہرے سے ہے آیاں گھوڑے پہ ہیں حسین نظارہ علی کا ہے میں نے مصرع کہا تو حضرت گھوڑا چلا رہے تھے کہ عاشق جو ہے ایسے سفر کرتا ہے جیسے تیز عاشق کو لپک جھپک اور آن اچانک حضرت بیدم شاہ وارثی نے کہا ہے لپک جھپک اور آن اچانک ایک لمحے میں بگڑی بنتی ہے بھائی ایک لمحہ چاہیے تیری ایک نظر کی قیمت میری ساری زندگانی یہ ہے محفل سما کی کیفیت حق بین حق شناسا سے مخفی نہیں یہ بات جنہیں اللہ نے آنکھیں دی ہیں جنہیں وہ سماعت دی ہے ان سے یہ راز چھپا ہوا نہیں ہے حق بین حق شناسا سے مخفی نہیں یہ بات حق بین حق شناسا سے مخفی نہیں یہ بات بنا دے خدا کی قسم مجھے حق بین حق شناسا سے مخفی نہیں یہ بات حق بین حق شناسا